الله أكبر لا إله الحمد لله والصلاة والسلام على عباد الله المصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أيام معدودات وقال تعالى نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصيام جنة ما لم يحرقها وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا ترد دعوتهم الصائم حين يفطر أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله الأمين اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں نبی عبادی اے نبی اے میرے پیارے حبیب نبی آپ بتلائیے عبادی میرے بندوں کو انی انا غفور الرحیم کہ میں بڑا معاف کرنے والا ہوں بڑا بخشنے والا ہوں میں غفور الرحیم ہوں آپ میرے بندوں کو اسے بتلائیے آیت ختم نہیں ہے ابھی آیت باقی کوئی پوائنٹ نہیں ہے ہاف حصہ ہوا آگے اور کیا مراد بتلا رہے وہ اللہ عذابی هو العذاب العلیم اور میرے بندوں کو یہ بھی بتلائیے کہ میرا عذاب بہت دردناک عذاب ہے بڑا خطرناک ہے میں جب کسی کو پکڑنے پر آتا ہوں اور جب پکڑتا ہوں تو کس کی مائکلا کی مزہ نہیں کہ میرے پکڑ سے نکل جائے چاہے وہ اپنے وقت کا بادشاہ ہو وزیر ہو مالدار ہو کچھ بھی ہو کوئی بھی پکڑ سے نہیں بچ سکتا یہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اس آیت کو آپ اپنے ذہنوں میں رکھیں اور ایک بات میں نے اس سے پہلے بھی بتلائی تھی کہ ہم لوگ جو شریعت پر عمل کرنا چاہتے ہیں وہ اپنے مطلب کی شریعت پر عمل کرنا چاہتے ہیں آیت پوری یہ ہے کہ میرے بندوں کو بتلا میں غفور الرحیم ہوں اور میرا عذاب بھی دردناک عذاب ہے تو ہم نے آیت کا ایک ہی ٹکڑا دیکھا نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم کیا کہ اللہ خود قرآن میں کہتا ہے میرے بندوں کو بتلاؤ میں بڑا غفور الرحیم بس پلس اس کی دلیل ہم لوگ بڑے بڑے گھر بناتے ہیں اکثر گھروں پر ہم دیتے ہیں ہاضا میں فضلی ربی لکھا تھا نا اس کا مطلب سب لوگ جانتے ہیں یہ میرے رب کا فضل ہے یہ سلیمان علیہ السلام نے کہا تھا ایک موقع پر وقت بہت کم ہے اس لیے میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں یہ سلیمان علیہ السلام کا جملہ ہے جو اپنے رب کی نعمتوں کے شکر میں انہوں نے ادا کیا تھا لیکن یہ صرف اتنا جملہ نہیں ہے کہا سلیمان علیہ السلام نے یہ جو کچھ میں دے کر رہا ہوں ھذا من فضل ربی یہ سب میرے رب کا فضل ہے میرا کوئی کمال نہیں ہے کیوں لیبلونی اشکر ام اکفر تاکہ یہ نعمتیں مجھے دے کر اللہ آزمانا چاہتے ہیں دیکھوں تو صحیح میرا بندہ شکر گزاری کرتا ہے یا ناشکری کرتا ہے آگے پھر سلیمان علیہ السلام کہتے ہیں اومن شکر فانما یشکر لنفسی جو شکر گزاری کرتا ہے وہ اپنے ہی لیے کرتا ہے اس سے اللہ کا کوئی فائدہ نہیں ہے فائدہ اپنا خود کا ہے اومن کفر اور جو ناشکری کرتا ہے فان ربی غنی کریم میرا رب تو ہر چیز سے بہتر ہے اسے کسی کی ضرورت نہیں پورے جملے ہونے چاہیے صرف اپنے مطلب کا نہیں لینا چاہیے اب دنیا کے اندر اللہ نے ہمیں اور آپ کو بھیجا کچھ کام دے کر ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ میرے اللہ مجھ سے خوش ہو راضی ہو تو اب ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ ہمارے اللہ ہم سے خوش ہیں کوئی تو چیز علامت ہونی چاہیے کہ جس سے ہم دیکھ کر پتا لگائیں ہاں یہ مجھ سے خوش ہیں جیسے ہم اسکولس میں ہوتے ہیں کوئی ہم کسی ٹیچر کے فیوریٹ ہوتے ہیں وہ ہمیں پسند کرتے ہیں
तो जब वो टीचर हमें पसंद करते हैं तो उनके बात का अंदाज हमारे साथ कैसा होता है? बड़ा प्यारा होता है, कभी कभी हमें वो गिफ्ट लाकर देते हैं। उसी के वक्त अगर कोई टीचर हमें नापसंद करती है तो हमारी तरफ देखती भी नहीं। तो कुछ ऐसे साइंस हैं, अलामतें हैं कि ये चीला हर जगह फिट करो। ये तो मैंने स्टूडेंट्स बैठे हैं उसने एग्जाम्पल दे, हर जगह कुछ चीजों को देखकर हम पहचान सकते हैं, हाँ भाई ये शख्स हमसे मोहब्बत करता है, ये शख्स हमसे मोहब्बत नहीं करता। देखने के अंदाज से भी पता चलता है, बैठने के अंदाज से पता चलता है। तो हमें कैसे पता चले कि हमसे हमारे रब मोहब्बत करते हैं? तो अब हम इसको दो पार्ट में डिवाइड करें। फर्स्ट पार्ट जो हमारे जहनों में आता है कि अगर अल्लाह ने जो दिखता है ना, और सेकंड पार्ट जो बाकी है, बहुत नेमतें दी अल्लाह, बड़ा घर मिल गया, कार मिल गई, अच्छी जॉब है, बिजनेस बहुत बेहतरीन सेटअप हो गया, और माशाल्लाह बच्चे हैं, बीवियां हैं, बीवी है, सॉरी हम तो नहीं कह सकते, अरब लोग कह सकते हैं, बीवी बच्चे हैं, तो ये सारी नेमतें हमारे पास है, खा रहे हैं पी रहे हैं, तो इसका मतलब क्या अल्लाह खुश है? एक सवाल है। चलिए हम इधर उधर नहीं जाएंगे, खुद अपने अल्लाह से पूछेंगे, हम कुरान से पूछेंगे, अल्लाह ऐसा एक दुनिया में नेमत अगर किसी को मिल जाती है तो आप उनसे खुश हैं? तो अल्लाह ताला कुरान में बहुत तफसील के साथ होते हैं, उसको शॉर्ट करता हूं ताकि जो हमारा असल मकसद है वो इतने वक्त में आ जाए। सामने सबसे पहले दुनिया की सबसे बड़ी नेमत दुनिया के एतबार से वो क्या है? उसके बाद कोई पोजीशन है ही नहीं। कौन सी? अगर डेमोक्रेसी मुल्क है तो उसमें लास्ट पोजीशन क्या है? प्रेसिडेंट है। प्रेसिडेंट क्या है? कोई नहीं, उसको कहते हैं फर्स्ट मैन, फर्स्ट मैन ऑफ द नेशन। और प्रेसिडेंट की बीवी को फर्स्ट लेडी। फर्स्ट लेडी मतलब दुनिया में नहीं फर्स्ट है, नहीं भाई वो उनकी इस्तेहार है, समझ रहे हैं जी, समझना चाहिए। तो खैर, तो लास्ट पोजीशन क्या है? बादशाह बनना, प्रेसिडेंट बनना, ये आखिरी पोजीशन है। हम लोग बात मतलब कुछ सवाल करते हैं कि अंबिया क्या अक्सर गरीब होने की हालत में है? ऐसा नहीं, बहुत से अंबिया ऐसे हैं जो मालदार भी थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत कहां पर थी? बल्कि एक नबी ऐसे हैं जिनको अल्लाह ने हर एतबार से नवाजा था, और यूसुफ अलैहिस्सलाम फिजिकल एतबार से भी उनके जैसा कोई नहीं, अगर उनको देख ले तो औरतें हाथ काटने होश में लेते, इतने खूबसूरत। और दुनियावी एतबार से जो सबसे बड़ी नेमत थी वो बादशाह थे अपने वक्त के, उसके आगे कोई नेमत नहीं, कोई ऑर्डर नहीं, उनका हुक्म चलता था सब जगह, वो तख्त पर बैठकर सिर्फ ऑर्डर करते थे। बादशाह जो है अगर कोई खड़ा है तो उंगली से किस तरह करता किसी को, तो फौजी को पकड़कर उसे जेल में डालते थे। अरे पोजीशन का इतना पावर होता है, उंगली हिलाई और वो बंदा जेल के अंदर। और अगर हमारे हाथ पर मच्छर बैठा हो और मच्छर को हम यूं करें, मच्छर भी नहीं बढ़ेगा। मैं कोई और चीज समझाना चाह रहा हूं आप लोग, में समझ में आ जाए। पोजिशन का बहुत एहतम होता है, अपनी पोजिशन में से बनाइए। हम गटर पढ़ने के कीड़े, गंदे लाने के कीड़े नहीं, हम सलमान हैं। खैर, मैं आज कर रहा था यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने वक्त के बादशाह हैं, और बातिनी एतबार से जो सबसे बड़ी नियामत हो सकती है उससे आगे कोई दर्जा नहीं है, वो नबूवत का दर्जा है, वो भी आप थे। तो हर चीज आपके पास थी, ऐसा नहीं कि सारे नबी गरीब बैठे, नहीं, अल्लाह ने हर एक कैटेगरी में पैदा किया है नबी। तो बादशाह होना कहीं ऐसा मतलब तो नहीं कि अल्लाह राजी है। चलिए हम कुरान से पूछते हैं, फिरौन बादशाह था, बहुत से कुरान में आए थे फिरौन बादशाह था, हमने उसे मिस्र की हुकूमत दी थी, उसके नीचे नहरें बह रही थी, मूसा अलैहिस्सलाम को उसने टॉन्ट भी किया था,
دیکھ تو جو کہتا ہے نا جنت میں ایسے بال ہوں گے نیچے رہیں گے دریا کو جا نہیں میرا محل ہے میں اطمینان سے ہوں. اب تو اپنے آپ کو نبی کہتا ہے تو ہکلا کر بات کرتا ہے تو میں کلیئر بات کرتا ہوں ایک دم فلوئنٹلی میری زبان چلتی ہے اور تو اٹک اٹک کر بات کرتا ہے تو اتنے بات کرتا ہے. موسیٰ علیہ السلام کی زبان میں رکنت تھی وہاں کھائی تھی نا کانٹ کرتا بہت انہوں من المفسدین اللہ نے کہا وہ مفسدین میں تھا. ارے اگر بادشاہ ہے بادشاہت کی ہے بھائی اتنے سال تک اس کے سر میں درد نہیں ہوا اس کا مطلب ایسا تمہارا ہونا چاہیے اللہ خوش ہے ہم. لیکن اللہ اس کے بارے میں کہتے ہیں مفسدین میں سے اس کا وزیر آئیے ان فرعون و حامان بہت غرور تھا اس کے اپنی وزارت پر اور وہ میپ جھوٹے جھوٹے میپ بتا کر تھا دیکھو اب یہ ٹوٹل پورا پارٹی سے فری ہو گیا یہ پورا انڈیا اور خام خان اپنے کیا ہے میجورٹی دکھا رہا تھا. باقی کا ہمیشہ یہ نظریہ ہوتا ہے کچھ ہوتا ہے جنگ جب چلتی ہے نا جنگ تو دشمن کیا ہے ہم نے اتنے لوگوں کو مارا اتنے ہیلی کاپٹر گرائے کیوں سامنے والے کے اوپر روپ بٹھانے کے لیے ورنہ حقیقت میں کچھ نہیں ہوتا. ہماری حکومت ابھی بھگوا کلر کی اتنی ہو گئی اتنی ہو گئی اب ہو گئی تو ہم کیا کریں. تجھے معلوم ہے ہمارے اللہ کی حکومت پر ہر چیز پر اور اللہ تعالیٰ کا آیا کب پر پلٹتے ہیں جب ساری طرف سے راستے بند ہو جاتے ہیں وہی اللہ راستہ کھولتے ہیں. آپ دیکھیں موسیٰ علیہ السلام کے قصے میں سامنے سمندر پیچھے فرعون کا لشکر اب کے بیچ میں اٹکے تو یہ اسرائیل اللہ نے کہاں سے راستے کھولے سمندر کی کو ہٹا دیا. اللہ اللہ ہے ہم ایسے ماحول میں دیکھ رہے ہیں کہ سارے لوگ گالی والے ہیں ان کی حکومت ہے مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے اور اگر ہمارے دل میں یہ سوچ بیٹھ گئی اب یہ حالت نہیں بن لیں گے اب یہاں خلاص اللہ کی قسم اللہ کی قسم ہم کافر بن جائیں گے اگر ایسی سوچ رکھتے ہیں. ہماری سوچ کیسے ہونی چاہیے موسیٰ علیہ السلام کی زبانی اللہ نے بتلایا سامری نے سارے لوگوں کو بھڑکا دیا کہ موسیٰ نے ہمیں پھنسوا دیا دیکھو پیچھے بچے قوم فرعون ہیں سامنے سمندر ہے اور ہمیں وہ کچا چبا جائیں گے دیکھو میری بات مانو ہم فرعون سے جا کر سزا کر لیتے ہیں موسیٰ کی بھی بات مت چھو بات مت مانو چھوڑو اسے سارے بنی اسرائیل آپ ببول آؤ گے موسیٰ کو ہمیں لا کر پھنسا دیا موسیٰ علیہ السلام لے کر پیچھے فرعون ہے سامنے سمندر ہے کہیں بھی راستہ نہیں ہے. اس وقت موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا کل ہرگز نہیں ہرگز نہیں ان معی ربی میرے ساتھ میرا رب ہے اسی کو مومن کہتے ہیں اسی کو مسلمان کہتے ہیں وہ آخری سانس میں بھی کہتا ہے ہاں میرے اللہ میرے ساتھ ہے میرے ساتھ وہی ہوگا جو اس کو منظور ہے کوئی کچھ نہیں کر سکتا. تو وزارت بھی کام نہیں آئی قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان فرعون و حامان وجنودهما كانوا خاطئين فرعون حامان ان کے لشکر خاطئین تھے گنہگار تھے سب کو ختم کر دیا ختم بھی کیسے کیا تھا نے سیکنڈز میں ختم کر اچھا اب آگے بڑھتے ہیں ہم لوگ اگر مال کا ہونا اس بات کی علامت ہے کہ اللہ مجھ سے خوش ہے تو میں سمجھتا ہوں آج تک کسی کے پاس اتنا مال نہیں ہوگا جتنا قارون کے پاس تھا کیا ہے آج اور آپ جانتے ہیں قارون کا انجام کیا ہو اب تک زمین میں دفن ہو رہا ہے بابا کہتے ہیں صحیح حدیث میں اب تک وہ زمین میں اپنے خزانے کے ساتھ دفن ہو رہا ہے خزانے بھی کام نہیں آئے طاقت اگر طاقت ہے ہمارے پاس تو اس کا مطلب اللہ خوش ہے. قرآن مجید میں تیسویں پارے میں اللہ ایک قوم کا ذکر کرتا ہے ارم ذات العماد قوم ارم ذات العماد سدون والی جس کو قوم عاد بھی کہتے ہیں. یہ ذکر کرنے کے بعد اللہ ایک عجیب بات ذکر کرتے ہیں التی لم یخلق مثلھا فی البلاد خود اللہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس جیسی طاقتور قوم اب تک نہیں پیدا کی. ایسی طاقتور قوم لمبے چوڑے فل ویل بلٹ اپ ایک لاکھ مارتے تھے زمین میں گھٹنے تک کیا پیر اندر چلا جاتا
آپ مدین کبھی جائیں؟ مدینہ منورہ سے تقریباً 400 کلومیٹر دور ہے، پہاڑوں کے اندر گھر ہیں، پہاڑوں کے اندر. کیا ہم لوگ کیا ڈیزائن کریں گے اپنا گھر؟ وہاں جا کر دیکھیے کیا آرکیٹیکچر، کیا پورے پہاڑ کے اندر ہے، لیونگ روم ہے، بیڈ روم ہے، سٹنگ روم ہے، اور پہاڑ کے اندر پتا نہیں ہوا کہاں سے آتی ہے اتنی بہترین وینٹیلیشن. اور آپ جانتے ہیں ہمارے علماء نے لکھا ہے کہ وہ پہاڑوں کے اندر گھر کیسے بنا لیتے ہیں، ہتھوڑی اور چھڑی لے کر مار لیتے ہیں. ہم لوگ کیسے جاتے ہیں؟ اپنے ناخنوں سے پہاڑ کھودتے تھے، ناخنوں سے. اب انداز اگر کیا طاقت اور قوم تھی، لیکن جب اللہ نے ان کو ہلاک کیا، اللہ نے کأنہم اعجاز نخل خاویۃ، ایک کھجور کے تنے ہوا سے اکھڑ کر کیسے پڑتے ہیں، ان کی عادت ویسی ہو گئی، طاقت بھی کچھ کام نہیں آئے. میں مختصر کروں، کافی بہت سی چیزیں ہیں قرآن مجید میں، بلکہ ایک آیت بتا کر اپنی بات معافی کریں گے. جو گنہگار ہوتے ہیں نا، اللہ ان کو دنیا میں نعمتیں زیادہ دیتے ہیں. ایک بات نوٹ کرو، قرآن کہتا ہے فلما نسوا ما ذکروا به، جب انہوں نے ہماری نصیحت کو بھلا دیا، فتحنا علیہم ابواب کل شیء، ہر چیز کے دروازے ہم نے ان کے لیے کھول دیے، ہر چیز کے. اب مرسیڈیز میں وہ گھومیں گے، بی ایم ڈبلیو ان کے پاس ہوگی، ان کا اپنا پرائیویٹ جیٹ ہوگا، ان کا اپنا پرائیویٹ ہیلی کاپٹر ہوگا، ان کے نہ جانے کتنے مالوں کی بلڈنگ ہوگی. ہاں یہ بات اور ہوگی، اس کو مسلمانوں کے وہاں پوری زمین پر ہوگی، ایسے ہوں گے ویسے ہوں گے. ان کا ایک ایک ڈریس 5-5 لاکھ کا، ایک برائڈ جس کو ڈیزائن کیا گیا تھا شادی میں، اس نے جو کپڑے پہنے تھے 1.5 کروڑ کا اس کا ڈریس، یہ سب کچھ ہوگا. خود قرآن میں اللہ فرماتے ہیں اگر مسلمانوں تمہارے کمزور ایمان کا اندیشہ نہیں ہوتا تو ہم کافروں کو اتنا دیتے کہ وہ اپنا گھر سونے کا بنا دیتے، چھت چاندی کی ہوتی، دروازے سونے کے ہوتے. تم کمزور ایمان والے ہو اس لیے تم کو نہیں دیا. تو معلوم ہوا کہ دنیا میں جو نعمتیں ظاہری ہیں وہ اگر کسی کو ملتی ہیں بہت ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ اس سے خوش ہے. اللہ کس سے خوش ہے؟ میں قرآن مجید کی 14 پارے کی تحریر پڑھتا ہوں، اس پر دھیان سے سنیں. ایک معیار دے دیا ہمیں اللہ نے، ہمیں اور آپ کو ایگزامپل دے کے بتلاتے ہیں. اللہ آپ کو ایک ایگزامپل دیتے ہیں. ونس اپون ا ٹائم دیر واز اے ویلیج، ایسے اسٹارٹ ہوتے ہیں نا اسٹوری، پرانے زمانے کی بات ہے، وہاں بھی گاؤں رہا ہوا کرتا تھا. ضرب اللہ مثلا قرية، اور وہ گاؤں کیسا تھا جانتے ہو؟ نانی ماں اپنے بچوں کو کہتے کانت آمنتم مطمئنتم، وہ گاؤں میں ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں تھیں، امن و امان تھا، مطمئنتم اطمینان تھا. دو لفظ قرآن نے استعمال کی، امن اور اطمینان. امن کہتے ہیں باہر سے کوئی ڈر نہیں تھا، اطمینان اندر دل میں، باہر کچھ ٹینشن نہیں ہوتا، دل میں ٹینشن ہوتا نا کھانے نہیں کھایا جاتا، تو نہ باہر کا خوف نہ اندر کا خوف، کچھ بھی نہیں تھا. بڑے دیر لیونگ ویری ہیپی، آل دا ویز آف لیونگ ویری ہیپی لائف. یأتیھا رزقھا من کل مکان رغدا، اور اس کا جو رزق تھا، رزق کا انتظام تھا، ان کی فائنینشیل کنڈیشن تھی، ہر طرف سے ان کو فراوانی کے ساتھ رزق آتا تھا، ذرا بھی پتہ نہیں ہوتی. یہاں تک کہ سیزن نہیں ہوتا، اب تو ہم آم سیزن میں کھا رہے ہیں، تھوڑے دنوں میں سیزن ختم ہو گیا، اب تو سال بھر آم نہیں ملے گا. آپ یہ جس قریا جس گاؤں کا ذکر ہو رہا ہے، آپ جائیں وہاں اس گاؤں میں، بے موسم کے پھل آپ کو 12 مہینے ملے گا. آپ کو آم یاد آ رہا ہے، ایک پتہ میں بڑا ملے آم کھائیں گے، چلو تو ایک صاحب ارے آم کا سیزن نہیں ہے، میں ان کو پکڑ کر لے گیا مارکیٹ میں، تو بھی بڑے بڑے آؤ. یہ جو قریا کی بات ہو رہی ہے مکہ مکرمہ ہے، بے موسم کی ایسی کوئی چیز آپ بتلائے جو وہاں نہیں ملی. ہمارے ایک بھائی فورن میں رہتے ہیں، وہ کہہ رہے تھے کمپنی میں کام کرتے ہیں، اور کہا کہ سعودی میں جہاں کام کرتے ہیں جتنے بھی پورے آل اوور ورلڈ میں پروڈکٹس ہوتے ہیں، کسی کا دہلی میں پروڈکٹس ہیں،
हमारे इंडिया से कुछ प्रोडक्ट्स वहां जाते हैं, तो जितने भी ऑल ओवर वर्ल्ड कंट्रीज के प्रोडक्ट्स होते हैं, जो नंबर वन क्वालिटी होती है वो सऊदी के लिए पैक होती है और नंबर टू नंबर थ्री वो अपने मुल्क के लिए रखते हैं। आप अंदाजा कर सकते हैं बिल्कुल ही मकान हर तरफ से आता था और इसका तकाजा तो क्या होना चाहिए, लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं फकफरत बिअनअमिल्लाह, उन्होंने अल्लाह की नियमतों की नाशुक्री की। जब नाशुक्री की फअज़ाक़हुल्लाहु लिबासल जूई वल खौफ, तो अल्लाह ताला ने उनको खौफ का, डर का और भूख का लिबास पहना दिया। अरे भूख का ड्रेस होता है, भूख के करके सुने तुम्हें ड्रेस होता है, पैंट ऐसी होगी, शूज ऐसे होंगे भूख के, खौफ का लिबास, खौफ के यहां ऐसे बटन यहां ऊपर होंगे पीछे जो होंगे, तो उसमें अल्लाह ने फरमाया खौफ और भूख का लिबास हमने उनको पहना दिया। बीमा कारण या स्काउन उनके करतूतों के बिना पर उलमा ने लिखा है इसका मतलब लिबास इंसान के सबसे ज्यादा करीब है। तो अब उनका यह हाल हुआ, न सोते में चैन, न जागते में चैन, न घर के अंदर इत्मीनान, न बाहर इत्मीनान, हमेशा खौफ, सारी नियमतें छीन ली, खाने को खाना नहीं। यहां तक के तफसीर में लिखा है उनका यह हाल हो गया उस वक्त के कुफार और मुशरिकीन का, जब उन्होंने नबी को इनकारा, चमड़े खाने की नौबत आई, चमड़े खाने लगे, पत्ते खाने लगे, मुर्दार खाने लगे। तो बेसिक चीज हुई कि अल्लाह की जब नाशुक्री होती है तो अल्लाह बड़े नाराज होते हैं, और जब उसकी शुक्रगुजारी की जाती है अल्लाह खुश होते हैं। ऐसे कि अल्लाह हमसे मोहब्बत कर, जब हम शुक्रगुजार बनने बनेंगे तो शुक्र। अल्लाह एक नेमत देते हैं अपने बंदों को, चाहते हैं कि मेरा बंदा मेरा शुक्र अदा करे। हमारा शुक्र हमारे तौबा के जैसा, हमारी तौबा कैसे क्या है, हम नमाज पढ़ते हैं अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाह, तो हमारी तौबा है तौबा तौबा, कल्याण को मांग लेते हैं, बच्चों को भी बोलो तौबा तौबा कर, वो भी बच्चे हैं उनका हो गई तौबा, ये कहां की तौबा है पता नहीं। वैसे ही हमारा शुक्र क्या है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है छोड़ो, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है हमारा शुक्र ना हो। हम लोग छोटे बच्चे थे, मुझे याद है वो कुछ चीजें एकदम दिल में बैठ जाती है ना, मैं सिक्स स्टैंडर्ड में था उसको, हमारे घर में एक मामू के घर में बैठे हुए थे, मैच लग रही थी, मैच लगी हुई थी, अचानक अजान हो गया, हमारे मामू लेट कर देख रहे थे, मेरे बहुत से मामू है ना, क्या तुम्हें गिनने को नहीं, इतनी बड़ी खानदानी माशा, तो मैं पर्टिकुलरली इसका नाम दे रहा हूं। तो हमारे एक रिश्ते में बैठे लेटे बैठे, अजान होने शुरू हुए, फौरन लेट उठकर बैठे जैसे अदब से, मैंने पूछा अरे क्यों ऐसा, अजान का इंतजाम करना, सोए तो उठकर बैठना, अदब से बैठना, और हम बच्चे हैं वहां बैठे, अजान हो गए, मामू लेट गए, बाद में मामू लेटे थे और नमाज अजान का इंतजाम करेगा। मैं कुछ कह रहा हूं, यानी जो मेरे मतलब का होगा मैं उतना करूंगा, जो मेरे मतलब का नहीं है सर क्यों, इसको दिन थोड़ी कहते, इसको दिन नहीं कहते, अपने मतलब का उल्टा सीधा करना हुआ। शुक्रगुजारी, अल्लाह एक नेमत देते हैं बंदे को और ये चाहते हैं कि मेरा बंदा जो नेमत मैंने दी है उसकी कदर करे। मैंने बारहा बतलाया हर नेमत की अपनी कदर होती है, आंख की नेमत भी, आंख की कदर क्या है, उसकी शुक्रगुजारी कि अल्लाह ने जिन चीजों को देखने को कहा है वही देखेंगे, जिनसे मना किया है उससे रुक जाएंगे, वरना आंख अल्लाह ने हमें आंख दी है तो हम सुरमा लगाएंगे, दवा डालेंगे, उसे अच्छा पाक साफ करेंगे, ये उसकी कदर डालनी है, ये तो सेकेंड है, फर्स्ट नाजायज चीजों को मत देखो, ये उसकी असल शुक्रगुजारी है। हर नेमत की कदर उसकी शान निशान। अल्लाह ने हमें रमजान मुबारक की नेमत दी, आज जो गफलत हम देख रहे हैं इसीलिए मैंने टॉपिक इस्तेमाल किया, आज
رمضان المبارک کی نعمت اللہ نے ہمیں دی, یہ جانتے ہو کتنی بڑی نعمت ہے؟ رجب کا چاند دیکھ لیا, نبی نے فوراً ہاتھ اٹھائی, اللہ بارک لنا فی رجب و شعبان, اے اللہ پتا نہیں میری زندگی کی شام کب ہو جائے, میں آپ کے دربار میں دعا بدست ہوں, عاجزی سے دعا کرتا ہوں کسی طرح دو مہینے میری لائف بڑھا دیجیے, مجھے رمضان تک پہنچا دیجیے. کون دعا کر رہا ہے؟ نبی دعا کر رہا ہے. کیا مہینہ ہوگا رمضان کا, کیا قدردانی ہوگی نبی کے پاس, تمنا کر رہے ہیں, دعا کر رہے ہیں, عاجز انکساری کے ساتھ اللہ اللہ جی اللہ جی پہنچا دیجیے رمضان, اور بلے بنا رمضان عافیت کے ساتھ پہنچا دیے. کتنا بڑا مہینہ ہو, ایک موقع پر صحابہ کو جمع کہاں جمع جاؤں, ارے سلمان فارسی پر شعبان آ گیا تو سب کو جمع جہاں جمع جاؤں, بیٹھو بیٹھو, جانتے ہو جانتے ہو کیا ہے؟ بابا نے ابا خود پا دیا اور اگر مبارک, ایک بہت بڑا مہینہ تمہارے اوپر سایہ پون ہے, بس آنے والا ہے, مبارک بہت مبارک ہے, برکت والا ہے, اور جانتے ہو اس میں کیا کیا برکتیں ہیں؟ اگر تم ایک کام کرو گے, ایک نیکی کرو گے, 70 گنا ثواب ملے گا, نفل نماز پڑھو گے 1 کے برابر ملے گا, ایک فرض پڑھو گے 70 فرض کا ثواب ملے گا, 17 خیرات عام دنوں میں جو کرتے تھے اگر اس میں کرو گے 70 گنا بڑھ جاؤ گے. کیا مبارک مہینہ, میرے نبی فرماتے ہیں مومنوں کا رزق اللہ اس میں بڑھاتے ہیں, ایسا عظیم مہینہ اللہ نے ہمیں, کبھی شاید ہم نے دعا کی ہوگی, اللہ نے وقت بدر اور شعبان میں برکت اور رمضان تک پہنچا, بہت کم ایسے ہوں گے اکے دکے جنہوں نے دعا کی, ورنہ اکثر تو غفلت کی زندگی میں. اتنا عظیم, اتنا بڑا مہینہ ہے اور اس میں عمل کرنے والوں کی قدر اللہ اتنا کرتے ہیں, کبھی کبھی ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں ہمارے بھائی بازوں میں ڈکار لیتا ہے تو کیسی جھین آتی ہے, کتنی بدبو آتی ہے. اگر آپ مکہ میں جائیں نا کبھی ڈکار مت لینا, اگر کوئی عرب آپ کے بازوں میں کھڑے آپ ڈکار لیے وہ نماز پڑھ کے تمہیں وہاں دے گا, جب وہ شکر کیا اور غصہ ہوتے ہیں ہمارے ڈکار لینے, اور ڈکار جو ہے آداب کے خلاف, اتنی گندی بدبو آتے ہیں اپنے مسلمان بھائی کو تکلیف نہیں پہنچانا چاہیے وہ بند کر, بلکہ پتا نہیں کچھ لوگوں کو تو نماز میں ڈکار آتی ہے. ہمارے کچھ بھائی ایسے ہیں جو نماز کے باہر نہیں کرتے نماز میں آ کر کرتے, اب پیچھے کھڑے ہیں آپ کو قرآن وران تو نہیں پڑھنا ہوتا, ایمان کی قرآت سننی ہوتی, تو آپ کو گلا صاف کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ کبھی ہم نماز شروع کریں, آج شروع کریں گے, اب میں بول رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے نہیں ہو, نماز شروع کر کے کبھی دھیان دو کہ ایک دو سیکنڈ بھی کہیں بھی ایسی چیز کہ پورے مسجد میں ایک بھی آواز نہ آتی ہو پوری نماز میں, کہیں یہاں سے کوئی کھساتا ہے, یہاں کوئی کھانستا ہے, وہاں کوئی چھینتا ہے, وہاں کوئی جان بوجھ کے کھانا تھا, پوری مسجد میں پوری نماز ہو جاتی ہے لیکن آوازیں چل رہی ہیں. ہاں بھائی کسی کی مجبوری ہے, بیچارے کو کھانسی ہے, اس کی بات نہیں کر رہے ہم, وہ تو مجبور ہے, اس کو کھانسی کی بیماری ہے. یہ جو ہم خام خاطہ خطارنا خام خاطہ دکار نہیں آتی, زبردستی لیتے ہم لوگ, دیکھا ہے نا کچھ, ارے ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہیں, کسی اور ایسا کرو نا تم ڈی سی کے سامنے جا کر اس کے سامنے جا کر بتاؤ ڈاکٹر, اے وہاں تو ایک دم نماز میں جیسا پڑھتے ہیں ویسے کرتے ہیں, ڈی سی پڑھ رہے ہیں, ہم پھر بھی مسلمان ہیں, نہیں بھائی اب ایسا آئندہ نہیں کریں گے انشاءاللہ. اگر میں دھیان لاؤں کہ میں میرے اللہ کے سامنے کھڑا ہو گیا ہوں تب تو پھر مسئلہ ہی ختم ہو جائے. میں کیا کرتا ہوں, ایک فارمیلٹی ادا کر رہا ہوں, ایک ڈیوٹی ہے, چل بات نماز پڑھی ہے, کوئی ایک کسی کے فورس سے نماز پڑھتا ہے اپنی خوشی سے تو نہیں پڑھتا, اور کوئی پڑھتا ہے ایک فارمیلٹی ہے, ایک ڈیوٹی ہے, چلو نبھائیں گے. اس کو ڈیوٹی سمجھ کے مت کرو, اس کو محبت کا عمل سمجھ کے کرو, پھر دیکھو کیا مزہ آتا ہے. اللہ ہم سب کو توفیق عطا کرے. تو رمضان المبارک کی جو نعمت اللہ نے کیسا بڑا ہے, یہ جو ہم ڈکار لیتے ہیں بدبو آتی ہے, لیکن آپ جانتے ہیں روزے دار جب روزہ رہتا ہے, میرے نبی فرماتے ہیں لَخَلُوقُ فَمِ السَّائِمْ أَطْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ, اس روزے دار کے منہ سے وہ برش نہیں کرتا, مسواک بھی نہیں کرتا, بدبو آنا شروع کرتی ہے, اللہ تعالیٰ کو وہ بدبو مشک سے بھی زیادہ اچھی لگتی ہے.
فرشتے دور پڑتے ہیں وہ بدبو کے نا برکت ہوئے, بدبو کو خوشبو بنا دیا. کیا مہینہ ہے, واہ. لوگ کہتے تھے انسان کھا کر زندہ رہتا ہے, اگر بھوکا رہ گیا تو مر جائیں. اللہ نے بتلا دیا ہم بھوکے رہنے کو ہی عبادت بنا دیں گے, اب دیکھیں گے کیسا زندہ نہیں رہتا. اللہ ہمارے اللہ ہے, وہ جو چاہے کر سکتے ہیں. ہمارے ذہنوں کو صاف کرو, میرا رب ہے اور وہ میرے ساتھ جو کرے گا اچھا کرے گا, اس کے علاوہ کوئی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. عبادت بنا دی بھوک رہنے کو, تو منہ کی خوشبو اتنی اچھی لگتی ہے. یہ اتنا عظیم مہینہ ہے جب روزانہ روزہ رہتا ہے, سمندر میں مچھلیاں اس کے لیے دعا کرتی ہیں, حتی یفطر ہو, یہاں تک کہ وہ افطار نہ کر لے وہاں تک دعا کرتے. اللہ تعالیٰ روزانہ جنت کو اپنے ہاتھوں سے سجاتے ہیں, اللہ خود سجاتے ہیں. جنت کو میں سجاؤں گا, کیوں؟ میرے بندے روزہ رہ رہے ہیں, رمضان المبارک کا اتنا عظیم مہینہ, اس کی قدر دانی کر رہے ہیں, تو اللہ خود سجائے. وہ یوزائی کی جنت سجائی جاتی ہے. پھر میرے بندے عبادت کے لیے آئیں گے, یہ کریں گے, وہ شیطان مردود کہیں ان کو بیچ ملا تو شیطان کو قید کر دیا جاتا, چلو مت اس کو طاقت پھینک دو اس مردود کو. شیطان قید ہوتا ہے, البتہ ہمارا نفس تو کھلا ہوتا ہے, تو جو گناہ ہوتے ہیں نفس کے بہکاوے میں آکام ہوتے ہیں. اور نہ بعض مرتبہ کسی کو سوال ہو سکتا ہے شیطان قید ہوا پھر بھی گناہ ہو رہے ہیں. ارے بھائی شیطان کو جس نے شیطان بنایا اس کا نفس وہ تو ہے نا ہمارے اندر, اس کو بھی تو کنٹرول کرنا ہے. 11 مہینے اسی کی غلامی کرتے رہے, اب 1 مہینہ تھوڑا فائٹنگ کرنا پڑے گا. ہمیشہ ایک آدمی ایک چیز کرتا ہے, اب اچانک اسے چھوڑو ڈائیورٹ کرو تو مشکل ہوتا ہے, اتنے دن تھوڑی محنت کرنے سے ہو جاتا ہے. کتنا عظیم مہینہ اللہ نے ہمیں اور آپ کو اتنا مبارک مہینہ دیا, اب ہمیں تو قدر کرنا چاہیے اس کی. اب رمضان المبارک کی قدر دانی کس طرح کریں, ہم اسٹیپ وائز دیکھیں. رمضان المبارک کی ایک شارٹ میں جملہ بولوں گا, رمضان میں اللہ نے جو کرنے کو کہا ہے وہ کریں اور جو نہیں کرنے کو کہا ہے وہ نہ کریں. سمپل, اللہ نے ہمیں کرنے کو کیا کہا ہے؟ سب سے پہلا, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام, اے ایمان والوں ہم نے تمہارے اوپر روزے فرض کیے ہیں, روزے رکھو. اور یہ نئی چیز نہیں ہے, تم سے پہلے جو قومیں آئے ان کے اوپر بھی روزے فرض کیے تھے. یہ بات اور ہے کہ نوعیت الگ تھی لیکن روزے ان پر بھی فرض تھے. لعلکم تتقون, تاکہ تمہارے اندر تقوا آ جائے. اور یہ جو ہم نے روزے تمہارے اوپر فرض کیے ہیں, ایسا نہیں کہ کئی مہینے, ایام معدودات, مشکل سے 29-30 دن دیکھتے دیکھتے ختم ہو جائیں. آج 16 روزہ ہے, ابھی رمضان شروع ہوتا ہے. یہ وہاں نے چاند نکال دیتے, یہاں نے چاند نکالتے ہیں, بولے 16 ہو گئے روزے. ابھی سب لوگ چھت پر چڑھے گئے عید کا چاند دیکھنے کے لیے, دیکھتے دیکھتے وقت آ جائے. اور ایک وقت آئے گا کہ ہمارا ہی چاند غروب ہونے کو آئے گا, ملک الموت آئے گا, ہاں چل میں ایک چاند ہوں مجھے دیکھنے. وہ جب چاند دکھیں گے پھر کسی کو دیکھنے کے لائق نہیں ہے. تو وہ چاند دیکھنے سے پہلے ہم لوگ دوسرے اپنے اپنے چاند دیکھ لیں, اللہ کی خوشنودی, اللہ کی رضا میں اپنی زندگی گزارے. تو سب سے پہلی قدردانی رمضان المبارک میں کہ ہم روزہ رکھیں. اب رمضان المبارک میں ہم اس کی قدردانی کس طرح کریں؟ ایک تو روزہ رکھنا ہے, اور روزے کے جو آداب ہیں آداب کی رعایت میں رکھنا ہے. میں انشاءاللہ آگے بتلاؤں گا اس کو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے میں نے کچھ عمل نقل کیے ہیں, یہاں آپ کے سامنے ابھی میں بتلاؤں گا, جو رمضان المبارک میں آپ کیا کرتے تھے. جو شخص رمضان المبارک کی قدردانی کرتا ہے, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم آمنتم, اگر تم شکر گزار بندے بنو, صحیح معنی میں ایمان لاؤ, تو مجھے تمہیں عذاب دے کر کیا ملے, مجھے خوشی نہیں ہوتی. وکان اللہ شاکرا علیما, اللہ بڑے قدردان ہیں. کوئی بندہ اگر شکر کرتا ہے اس کی بڑی قدر کرتے ہیں, علیما, اور جانتے ہیں کون شکر گزار ہے. اس لیے آپ دیکھیں
اب میرے نبی نے فرمایا من صام رمضان ایمانا و احتسابا, جو کوئی شخص رمضان کا روزہ ایمان ہونے کے حالت میں, مومن ہونے کے حالت میں, ایمان کے ساتھ احتسابا اور ثواب کی امید میں رکھتا ہے کہ میرے اللہ مجھے ثواب دیں گے, اب اس کا بدلہ کیا لیتے ہیں, اور پھر اللہ ما تقدم من ذنبی, اس کے اللہ پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں. اللہ اکبر, وہ بندہ تھا کہ اللہ مجھ سے زنا بھی ہو گیا تھا, میں نے جبرتی کی تھی, اللہ مجھے نمازیں بھی نہیں پڑھی تھی, اچھا لیکن تو نے میرے لیے مجھے راضی کرنے کے لیے روزہ رکھا, میں نے بندے وہ سارے معاف کر دیے. میں آپ کو قرآن کی اور ایک آیت سناؤں, 19 پارے میں اللہ فرماتے ہیں صرف گناہ معاف نہیں, فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ, یہ وہ میرے بندے ہیں ان کے سارے گناہوں کو میں نیکیوں میں ٹرانسفر کر دوں گا, وہ جو گناہ اس نے کیے ایسے کہ نیکیوں کی. ایسا رب کریم ہمیں کہاں ملے, رہو ویسے ایمان احتساب, میرے اللہ مجھے ثواب دیں گے, یقیناً ایسا ہو. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کال اذا دخل رمضان, جب رمضان المبارک آ جاتا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب ایک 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 عمل بتانا کیا کرتے, اطلق کل عصیر, اطلق کل عصیر, اگر آپ کے پاس غلام ہوتے آزاد کر دیتے, واعطى كل سائل, جو کوئی سائل آتا اس کو کچھ نہ کچھ ضرور دیتے, کبھی نہیں روکا, کبھی نہیں جھڑکتے تھے, جو بھی آتا ان کو دے دیا. شرزمی ادارا ہو, آپ اپنی کمر کس کر باندھ لیتے, بہت سے مطلب ہے, یعنی عبادت کے لیے آپ یکسو ہو جاتے, اپنی بیویوں کے پاس نہیں جاتے, مطلب یہ خوب عبادت میں لگتے. اما عائشہ فرماتی ہے عام دنوں میں بھی آپ کی عبادت تھی, رمضان میں تو اس کا حال مت پوچھئے, اور رمضان میں جب آخری عشرا آتا اس میں تو آپ پوچھئے مت کیا عبادت کرتے ہو. اللہ ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے. پھر ماں عائشہ اور ایک آپ کا عمل نقل کرتی ہیں, کیا لم یأتی فراشہ حتٰ ینصرف, آپ بستر کے پاس جاتے ہی نہیں تھے یہاں تک کہ رمضان میں تمہارا ختم ہوتا. اب ہم تو نہیں کر سکتے, کمزور بندے ہیں, لیکن تھوڑا بہت تو کریں گے, جتنا ہماری کیپیسٹی ہے. وہ نبی تھے, کرتے تھے, اللہ ان کو کھلاتے تھے پلاتے تھے, لیکن ہم بھی تو آپ کے نبی کے امتی ہیں, تھوڑا بہت تو نقالی کرنا چاہیے نا. آپ پوری راتیں جاگے کرتے تھے, ہم بھی تو تھوڑی رات ہے جاگتے تو نہیں, مولانا نے ایک دو بجے تک تو یہاں خود پر ہی چلتے ہیں, تو یہ کھائے وہ پھل پیے یہ پیے وہ جائے, ہاں چل یہاں ٹیسٹ کریں گے, کل یہاں کریں گے, چلا آج اچھا بنانا لگے تو وہاں لے گئے, جاگتے ہیں. تو رمضان مبارک کی ناقدری میں کچھ چیزیں بتلانی ہیں آپ, وہاں بتلاؤں گا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا رات میں جانا پڑتے, میرے ایک رائے ہے ہم طرح بھی پڑھتے ہیں, کچھ کھانا ہو آپ, کھانا بری بات نہیں, بہت حلال روزی کھانا چاہیے, کھائیں بغیر ٹائم ویسٹ کیے, سیدھے اپنے گھر میں جائیں, جتنی دیر آپ جاگ کر عبادت کر سکتے ہو کرو, باقی سو جائیں. اگر آپ نے اپنے آپ کو فضولیات سے بچا لیا, یہ بھی آپ کی عبادت ہے. تو جتنی عبادت, پھر ہم لوگ جو سحری میں اٹھتے ہیں, اللہ کے لیے آپ کی ہاتھ جوڑتا ہوں, جیسے اٹھے دو رکعت تہجد نماز پڑھ سکتے ہیں تو پڑھو, اگر کم سے کم دعا میں تو بیٹھو, اس وقت اللہ جو مانگیں گے دیں گے, ہمارے نوجوان کو کہنا جو مانگو گے ملے گا, کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں, کیا بھی امپریشن چھاڑنے کی ضرورت نہیں, اللہ مجھے ہونا چھونی آتی ہے. اللہ کے پاس مانگنا سیکھو. ہمارے ایک بزرگ تھے دلی میں, ان کا قلم ختم ہوتا, دونوں ساتھ پڑھتے, اللہ جی میرا قلم ختم ہو گیا ہے, مجھے قلم چاہیے, قلم مل جاتا, بناؤ اپنا اندر بچا, پھر دیکھو. حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ نے نام سنا نا, ہمارے دلی کے بزرگ ہیں, کاکی مانے روٹی, یہ روٹی یہ اللہ کے پاس دعا کرتے ہیں, اللہ ان کو روٹی دے, اس لیے مانو. جو نہیں دیتے ان کے پاس جا کر کھڑے ہوئے تو ہمارے ایسے کرو, وہ کہاں سے دیں گے, دینے والے بیٹھے ہیں. میں آپ کو مسلم شریف کی روایت سناتا ہوں, مسلم شریف کی بھائی,
بخاری مسلم سنت. میرے نبی فرماتے ہیں سال بھر، میرا الفاظ سن لیں، سال بھر اللہ تعالی دنیا کے آسمان پر آتے ہیں اور اعلان کرواتے ہیں کوئی میرا بندہ گنہگار مجھ سے معافی مانگنا چاہتا ہے تو آپ بندے میں معاف کرتا ہوں. سال بھر رات بھر اعلان ہوتا ہے، کوئی بندہ تجھے جاب نہیں لگ رہا، پھر اتنی ڈگری آ گئی، اتنا پریشان ہو رہا ہے، آپ میرے پاس آ، میں تجھے جاب دلا دوں. یہ اللہ اعلان کر رہے ہیں اور ہم رات میں کیا کرتے ہیں، غفلت میں پڑے رہتے ہیں. کبھی اچانک نیند سے بیدار ہوتے ہیں، ہم لوگ اٹھتے ہیں تو اللہ میرے بندے تجھے کچھ چاہیے، ہم لوگ غفلت میں ایسے ہی سو جاتے ہیں. ہم نے اپنے اللہ کو سمجھا ہی نہیں کہ ہمارے اللہ ہے کیا. آپ جانتے عبید بن خلف نبی کو کتنا ستاتا تھا، ابو جہل ابو لہب، پھر بھی یہ کھانا وہ کھانا کھاتے تھے، سب بار بجے بیٹھے ہوئے تھے. ارے اللہ آپ کے چکی تھے نبی کو ستا رہے ہیں، ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، پھر بھی وہ میرا بندہ ہے. جو رب فرعون کو بادشاہ بنا سکتا ہے، قارون کو وزیر بنا سکتا ہے، قارون اس کو خزانے دے سکتا ہے، دشمنان اسلام کو کھلا رہا ہے پلا رہا ہے، ایمان والوں کو ایسے ہی چھوڑ دے. بات سمجھ میں آنے والی، ہم لوگ کوتا ہیں، ہم لوگ غلط ہیں، ہم نے اپنے اللہ کو سمجھا ہی کہا. اگر کبھی اللہ کو سمجھتے تو میں سمجھتا ہوں آج اس حالت میں ہم نہیں ہوتے. تو نبی کیا فرما کہ آپ بستر پر جاتے ہی نہیں تھے. اللہ کے نبی عائشہ فرماتی ہیں تغیر لونہ، آپ کا چہرے انور پھول کی طرح کھل جاتا، رمضان المبارک آ گئے، رمضان المبارک آ گئے، چہرہ کھل جاتا، دیکھنے والا دیکھتا ہی رہ جاتا، چہرہ بالکل بدل جاتا. ہمارا عمل کیا شیڈیول لے سکنا، کھانے پینے کا یہ سب نیند کا بھی مسئلہ ہوتا ہے. سب سے پہلے رمضان کی تیاری کرنا ہے، ایک نوجوان ملے رمضان کی تیاری کرنا ہے، رمضان کی تیاری کرنا ہے. میں ان کے پیچھے ہو گیا تو دکان میں گئے، یہ چاول روزانہ کتنے دیتے تھے آپ، 10 کلو، اسے 25 کلو کرو اور ایک دم ایون کوالٹی کا ہے. تو ایک قصاب برادر کے پاس لے کر گئے، ہر دن 1 کلو کھیما ہمارے گھر پر آنا، رمضان کی تیاری کرنے ہے، رمضان کی تیاری کرنے کا ہے. ایک تو ایک کھجور اچھا فریش آئے گی نہیں، میں بھی 2 دن میں آیا برابر میں نے فون کرنا، رمضان کی تیاری کرنا ہے، رمضان کی تیاری کرنا ہے. اور ایک دکان ایک کپڑے رمضان کا اچھے ورائٹی جاتا ہے، رمضان میں ٹائم نہیں ملتا ہے نا، کیا وہ افطاری کرنے کا رہتا ہے، صحیح کاری کرنے کا رہتا ہے، یہی جملے ہیں نا، افطاری کا مسئلہ رہتا ہے، یہ رہتا ہے، نماز نماز. رمضان کی تیاری کرنا ہے، رمضان کی تیاری کرنا ہے، مجھے بولنے یہ ہماری تیاری ہے اور میرے نبی کی تیاری ہے. معاشرہ فرماتی ہے جب رمضان آتا کثرت فلا تو آپ کی نمازیں پڑھ جاتی، نمازوں میں اضافہ ہوتا، ابتہل لبی دعا اور دعاؤں میں بہت سکتے. میرے نبی فرماتے ہیں 3 لوگ ایسے ہیں اللہ ان کی دعا کبھی رد نہیں کرتا. نبی کی باتوں پر یقین ہے نا بھائی، میرے نبی بتا رہے ہیں 3 لوگ ایسے ہیں کہ اللہ ان کی دعا کبھی رد نہیں کرتے. نہ میرے اللہ جھوٹے ہیں، نہ میرے آقا جھوٹے ہیں، ہاں ہم جھوٹے ہو سکتے ہیں لیکن یہ دو کبھی جھوٹے نہیں ہو سکتے. میرے نبی فرماتے ہیں ثلاثۃ لا ترد دعوتہم، 3 لوگ ایسے ہیں کہ ان کی دعا اللہ کبھی رد نہیں کرتے. پہلا نمبر بعد میں بتاؤں، سیکنڈ الامام العادل انصاف کرنے والا بادشاہ، دعوت المظلوم مظلوم کی دعا، جو بیچارہ مظلوم ہوتا ہے اس کی دعا اللہ کبھی رد نہیں کرتے. اور فرسٹ نمبر پر جانتے ہو میرے نبی نے کیا ذکر کیا، الصائم اذا افطر، روزے دار جب وہ افطار کر رہا ہوتا ہے نا اس وقت وہ جو دعا کرتا ہے میرا رب اسے قبول کرتا ہے. ہم کہاں دعا کرتے ہیں، کھانے پینے میں لگے، کبھی رد نہیں کرتے اللہ دعا مانگو اللہ سے، دیکھو پھر کیا دے. تم اپنی سر کی آنکھوں سے تو تم یہ رمضان میں کہ اللہ کی رحمت ہوتا ہے، اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق. ہمارا ایمان اتنا کمزور ہو گیا کہ ہم ان باتوں پر یقین باقی نہیں رہا. اگر یقین ہوتا جیسے ہم زبان سے کہتے ہیں ہاں یقین ہے، عمل کر کے بھی دکھاتے، اپنے عمل سے بھی بتاؤ کہ اللہ کے نبی آپ کی باتوں پر ہمیں یقین ہے، اس لیے دیکھیے آج دعا کر رہے ہیں. ایک صحابی تھے
جمعہ کے بارے میں جب پہلی اذان ہوتی ہے تو تلاوت حرام ہو جاتی ہے, تو اللہ نے حکم دیا مسجد کی طرف دوڑو, تو اذان ہونے کے ساتھ وہ مسجد کی طرف آتے. پھر اللہ نے حکم دیا تم نماز پڑھ لو, اب زمین پہ پھیلاؤ اور اللہ کا رزق تلاش کرو. تو وہ صحابی نماز پڑھنے کے بعد مسجد کے دروازے پر جاتے اور اللہ سے کہتے اللہ آپ نے حکم دیا جمعہ کی اذان ہو, کاروبار چھوڑ کر آؤ, میں آ گیا. اب نماز پڑھ کے آپ نے کہا ہے کہ اب زمین میں جاؤ اور رزق تلاش کرو, اب میں رزق تلاش کرنے جا رہا ہوں, اتنا کام میرا تھا, آگے کا کام آپ کو کرنا پڑے گا. پھر دیکھیے رزق میں برکت کیا ہوتی ہے. ہاں بھائی ایک ٹائم ہو گیا 50 دیکھ رہا ہوں میں, لیکن ابھی کافی باتیں تھیں. ابتہ اللہ کی دعا وقت ہو گیا, انشاءاللہ موقع ملتا آئندہ جمعہ میں اس کو کنٹینیو کریں گے. تو اللہ کے نبی کا یہ عمل رمضان میں میں نے شارٹ میں بتا دیا, آپ کیا کیا کرتے تھے. یہ سب کرتے تھے اللہ کے نبی, روتے تھے, دعائیں کرتے تھے, نماز پڑھتے تھے, روزہ رکھتے تھے, اپنے صحابہ کو ابھارتے تھے, اپنے گھر والوں کو لگاتے تھے قرآن پڑھو نماز پڑھو. اللہ کی وہ پہلی آیت جو میں نے تلاوت کی, نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم, میرے بندوں کو بتلاؤ کہ میں غفور الرحیم ہوں ان لوگوں کے لیے, ان لوگوں کے لیے. اب آیت کا اگلا حصہ ہے نا, وَأَنَّ عَذَابِي هُوَ الْعَذَابُ الْأَلِيمُ, اور میرا عذاب بڑا دردناک ہے. اللہ سے دعا کریں کہ آئندہ زندگی اگر باقی رہی تو انشاءاللہ اگلے جمعے میں اس کو عرض کروں گا.